बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मरज़ है, वो बहुत ही आम है, और वो ये है, मुल्क से लेकर छोटे छोटे इदारे, छोटी छोटी तंजीमें में भी गैर ज़िम्मेदारों को उसकी ज़िम्मेदारी दी जाती है, गैर अहल को उसके ज़िम्मेदार बनाए जाते हैं। जो आदमी नाज़िम होने के लायक नहीं, उसको नाज़िम बनाया जाता है। जो आदमी मुतवल्ली होने के लायक नहीं, उसको मुतवल्ली बनाया जाता है। यानी सलाहियत के और मेरिट की बुनियाद पर नहीं, बल्कि ताल्लुक़ात, रिश्ता, उख़ुवत, अबूवत, बुनुवत, ये सब चीज़ें सबब बनती है किसी तंजीम, किसी इदारे के ज़िम्मेदार बनाए जाने के। इसकी वजह से जो इदारे में फ़साद होता है, और जो इदारे में गड़बड़ी पैदा होती है, और जो सत्यानाशी हो रहा है, उसकी सिर्फ़ और सिर्फ यही वजह है कि गैर ज़िम्मेदार को, गैर अहल को ज़िम्मेदारी सुपुर्द की जाती है। इस सिलसिले में हम आपके सामने तीन बातें रखना चाहते हैं। एक तो लतीफ़ा लेकिन इबरत आमोज़ है, लतीफ़ा लेकिन इबरत आमोज़ है। अरबी का लतीफ़ा है, बयान किया जाता है, हरबल फ़ीलु मिनल गाबति, हाथी एक बार जंगल से भाग रहा था। फ़सअलुहु लिमा हरबता, दूसरे जानवरों ने उससे पूछा कि जंगल से तुम क्यों भाग रहे हो। क़ाल, तो हाथी ने जवाब दिया, लिअन्नल असद क़र्रर अन युक़्तला कुल्लु ज़राफ़तिन, जंगल का जो बादशाह है, शेर, उसने तय कर लिया है कि इस जंगल में जितना भी ज़राफ़ है, सबको कत्ल कर दिया जाएगा। तो पूछने वाले फ़क़ालू लहू, तो लोगों ने उसे कहा, लाकिन्नका फ़ीलुन, अरे भाई तुम तो हाथी हो, वलस्त ज़राफ़तन, तुम तो ज़राफ़ तो हो नहीं, तो तुम कत्ल का फ़ैसला हुआ है ज़राफ़ के बारे में, तुम क्यों भाग रहे हो, तुम तो हाथी हो। तो हाथी ने कहा, फ़क़ाल आलमु हाज़ा, मैं इस बात को जानता हूँ कि मैं हाथी हूँ, मैं ज़राफ़ नहीं हूँ। वलाकिन्नल असद कल्लफ़ल हिमारा बिमुताबिअतिल मौज़ू, लेकिन बात भाई असल ये है कि ये ज़िम्मेदारी कि ज़राफ़ को की तमीज़ करना कि ज़राफ़ कौन ज़राफ़ है और कौन ज़राफ़ नहीं है, इसकी तमीज़ करना और उस पर यह हुक्म नाफिज़ करने की जो ज़िम्मेदारी जो शेर ने दी है, वो ज़िम्मेदारी दी है किसको? कल्लफ़ल हिमारा, गधे को ज़िम्मेदार बना दिया गया है कि वो तफ्तीश करे, वो तहक़ीक़ करे और इसको नाफिज़ करे। इस हुक्म को गधे की को ज़िम्मेदारी दी गई। अब क्या है, अल हिकमतु हिन ततवल्लल हमीरुल इदारता, और जब तुम देख लो, हाथी नसीहत कर रहा, जब तुम देख लो तो कि किसी इदारे के ज़िम्मेदारी गधे को दे दी गई है, तो हिकमत की बात यह है कि एहरबू, वहाँ से भाग जाओ, इसी में तुम्हारी खैरियत है, इसी में आफ़ियत है, वहाँ से निकल जाओ, इसी में तुम्हारे लिए भला है। इसलिए कि गधा इदारे को फासिद ही करके रहेगा और नुकसान ही पहुँचा करके रहेगा, बर्बाद ही करके रहेगा। ये तो एक लतीफ़ा, लेकिन किस कदर इबरत आमोज़ और नसीहत आमोज़ है ये लतीफ़ा। अब आइए, एक बहुत बड़े अल्लाह के वली गुज़रे हैं, ग़ालिबन नियमतुल्लाह साहब थे, अच्छे शायर थे। उन्होंने एक शेर में इस हकीकत को की वजाहत की है। वो कहते हैं, सग वज़ीरो गुरबा मिरो मुशरा दिमा कुनद, ई चुनी अरकान दौलत मुल्करा वीरा कुनद। सग वज़ीरो, कुत्ते को किसी मुल्क का वज़ीर बना दिया जाए, गुरबा मिरो, और बिल्ली को मीर मुंशी और उसका अफसर बना दिया जाए, मुशरा दीवान कुनद, और चूहे को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बना दिया जाए। अगर ऐसा किसी मुल्क में ज़िम्मेदार तय हो जाए तो उस मुल्क का क्या होगा? ई चुनी अरकान दौलत मुल्करा वीरा कुनद। जब किसी मुल्क के ज़िम्मेदार ऐसे लोग होंगे तो मुल्क को वीरान और बर्बाद कर देंगे, मुल्क को वीरान और बर्बाद कर देंगे। अब आइए, इस्लाम की रोशनी में इस मफ़हूम को समझते हैं। एक बार हज़रत सैयदना हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी है, इमाम बुखारी ने इस हदीस को नकल किया है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, क़ाल बैनमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी मजलिसिन युहद्दिसुल कौमा, हमारे दरमियान एक बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को नसीहत फरमा रहे थे, हदीस बयान कर रहे थे। जाअहु आराबियुन, एक देहाती आया, फ़क़ाल, उसने कहा, मता साह, क़यामत कब कायम होगी? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन लिया और उसका जवाब नहीं दिया। फ़मज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहद्दिसु, अल्लाह के रसूल अपनी बात मुकम्मल बयान करते रह गए और बयान किया। फ़क़ाल बाज़ क़ौम समिअ मा क़ाल फ़करिहा मा क़ाल, तो बाज़ लोगों ने कहा, जब उस देहाती के सवाल का जवाब नहीं दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो कुछ लोगों ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बात तो सुनी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को पसंद नहीं फरमाया, इसके इस सवाल को। और कुछ लोगों ने कहा, बल लम यस्मा,
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بات کو سنا ہی نہیں، لیکن یہ دونوں باتیں غلط تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن کر کے اپنی بات کو مکمل کرنا چاہتے تھے، پھر بعد میں جواب دینا چاہتے تھے۔ حتیٰ اذا قضا حدیث ہو، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی بات مکمل کر لی، قال ہا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا این اراہ السائل عن الساعہ، قیامت کے بارے میں جو سائل نے سوال کیا تھا میں اس کو نہیں دیکھ رہا ہوں، وہ کہاں ہے؟ تو اس نے کہا قال ہا انا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول میں یہاں ہوں، موجود ہوں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال فَإِذَا ضُيِّعَتِ الْأَمَانَةُ فَانْتَظِرِ السَّاعَةَ، جب امانت کو ضائع کیا جانے لگے تو قیامت کا انتظار کرو، یعنی سمجھ جاؤ کہ اب قیامت آنے والی ہے، یہ قیامت کی نشانی ہے جب امانت کو ضائع کیا جانے لگے۔ تو سائل نے تھوڑی سی اور وضاحت اس کی چاہی، اور سائل کو گویا چاہ رہے تھے کہ اس بات کی اللہ کے رسول خود وضاحت کر دے اچھی طرح سے، تاکہ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ قال کیف اضاعتها، اے اللہ کے رسول امانت کی اضاعت کیسے ہوگی، ضائع ہونا کیسا ہوگا، اس کی کیا صورت ہوگی، تھوڑی سی تفصیل گویا آپ فرما دیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال اذا اسد الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعة، جب کسی معاملے کی ذمہ داری غیر اہل کے سپرد کر دیا جائے تو قیامت کا انتظار کرو، یعنی سمجھ جاؤ کہ قیامت آنے والی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ذمہ داری، ادارے کی ذمہ داری، ملک کی ذمہ داری، سوسائٹی کی ذمہ داری، چھوٹے ادارے کی ذمہ داری، بڑے ادارے کی ذمہ داری، کوئی بھی ذمہ داری ہو، ذمہ داری ایک معمولی چپراسی کا ہو یا ایک وزیر اعظم کا ہو، مسجدوں کی ذمہ داری ہو، مسجدوں کے متولیوں کی ذمہ داری ہو، یا کسی مدارس کی ذمہ داری ہو، کسی جگہ بھی ذمہ داری اگر غیر اہل کے سپرد کیا گیا تو یہ ذمہ داری اصل میں ایک امانت ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ اس امانت میں بڑی خیانت یہ ہے کہ یہ امانت اس کے سپرد کر دیا جائے جو اس کا اہل نہیں ہے۔ اب آپ غور کر لیجئے، دیکھ لیجئے، مدارس ہو، مکاتب ہو، مساجد ہو، یہ تو مسلمانوں کا ہے۔ ارے بھائی غیر، وہ تو دین اسلام کو مانتا ہی نہیں، اس کے ہاں تو ساری چیزیں یہ ہے کہ دارا بعیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، وہ تو دنیا میں یہ چاہتا ہے کہ جتنا موج مستی کر لو، اس لیے کہ دوبارہ زندگی ملنے والی نہیں ہے، یہ تو ان کا حال ہے۔ لیکن وہ لوگ، جو لوگ اس کے قائل ہیں کہ ایک دن قیامت آئے گی، اللہ کی طرف ہم جائیں گے اور ہر بات کا حساب اللہ تعالیٰ لے گا، ان کا حال آپ دیکھ لیجئے کہ جتنے بھی ادارے ہیں ان کے، وہ چاہے اسکول ہو یا مدارس ہو یا مکاتب ہو، کالجز ہوں، کچھ بھی ہو، ہر جگہ آپ پائیں گے کہ غیر اہل کو میرٹ کی بنیاد پر نہیں، صلاحیت کی بنیاد پر نہیں، بلکہ رشوت کی بنیاد پر، تعلقات کی بنیاد پر، رشتے کی بنیاد پر، ان تمام چیزوں کو فضول بنیاد بنا کر، چیزوں کو بنیاد بنا کر اس بنیاد پر ذمہ داری اور عہدے اور مناصب تقسیم کیے جاتے ہیں۔ اب اگر کوئی شخص مسلمان ہے تو کم سے کم اس کو اس بات میں رتی برابر بھی شبہ نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اسد الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعہ، اگر مسجد کے صفائی کی ذمہ داری بھی غیر اہل کے سپرد کر دیا جائے تو سمجھ لو کہ یہ قیامت کی نشانی میں ہے، اب قیامت ہی کا انتظار کرو۔ بزرگوں، ٹھنڈے دل سے، ٹھنڈے دماغ سے سوچئے کہ کیا کوئی ادارہ مسلمانوں کا ایسا ہے جہاں کوئی اہل ہو اور اس کے سپرد کر دیا جائے، جو ذمہ دار ہو وہ اس کے اہل بھی ہو، اس کے لائق بھی ہو؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، الا ماشاء اللہ، مستثنیات تو ہر چیز میں ہوتے، الا ماشاء اللہ۔ تو بہرحال ہماری پریشانی کی بنیادی وجہ دین کو اور دین کے اصول کو اور دین کے قانون کو، اللہ کو، اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کو چھوڑنے کی وجہ سے ہماری پریشانی کی بنیادی وجہ صرف اور صرف یہی ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ نہ ہمارا سرکاری نوکری میں بھاگی داری نہ ہونا ہماری پریشانی کی بنیاد ہے، اور نہ دنیاوی تعلیم میں سے ہمیں آگے نہ ہونا یہ ہمارے پریشانی کا سبب ہے۔ ہماری پریشانی، ہماری ذلت و رسوائی کا دنیا میں واحد وجہ ہے کہ ہم نے اللہ کو چھوڑ دیا، اللہ کے دین کو چھوڑ دیا، اللہ کے رسول کو چھوڑ دیا، اللہ کے رسول کی تعلیمات کو چھوڑ دیا، تو اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں چھوڑ دیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمارے اپنے کتوں کو ہمارے اوپر چھوڑ دیا۔ جس طرح سے بکری کے ریوڑ میں بکری کا مالک جب بکری باغی ہو جاتی ہے، ادھر ادھر بھاگنے لگتی ہے، تو بکری کے درمیان جو کتا ہوتا ہے اس کتے کو چھوڑ دیتا ہے بکری والا، ریوڑ کا مالک، کہ اس کو پکڑ کر کاٹ کے نوچ کے اس کو سیدھا کرے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمارے دشمنوں کو ہمارے اوپر چھوڑ دیا ہے۔ اب یہ ہمارے اوپر ہے کہ کب ہم اپنی اصلاح کر کے اور نوچنے والے کتوں سے اپنی حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو کچھ بھی نہیں پڑی ہے، اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جو اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں، آپ کو، تمام مسلمانوں کو اس حقیقت کے سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ مخالفت نہ کیجیے، چینل کو سبسکرائب کر کے اور شیئر کر کے اور زیادہ سے زیادہ سے ہماری بھی امداد کیجیے اور ثواب کے میں بھی بھاگیدار بنیے۔ وما علینا الا البلاغ۔